ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول وكان الله بكل شيء عليما. يا وَسَبِّحُوهُ بُكْرَةً وَأَصِيلًا صدق الله العظيم. صلوا على الحبيب صلى الله على محمد صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. جاه جلال دو جاه جلال دو نہیں مالو منال دو جاہ جلال دو نہیں مالو منال دو جاہ جلال دو بس میری جھولی میں ڈال دو سوزے بلال بس میری جھولی میں ڈال دو بہتی رہے جو ہر گھڑی بس یاد میں شاہ بہتی رہے جو ہر گھڑی بس یاد میں شاہ بہتی رہے جو ہر گھڑی بس یاد میں شاہ وہ چشمِ اشک بار پائے دل جلال دو سینہ
ہو میرا دل بھی مدینہ ہو، فکر مدینہ دو مجھے، مدنی خیال دو، عطار کو بلا کہ مدینے میں دو بقی، عطار کو بلا کہ مدینے میں دو بقی، عطار کو بلا کہ مدینے میں دو بقی، تو پھولو کے تو فیل ہو پورے سوال دو، دو پھولوں کے تو فیل ہو پورے سوال دو، جاہو جلال دو نہیں مالو منال دو، سوزے بلال بس میری جھولی دو. الحمدللہ رب العالمین، والصلاه والسلام علی خاتم النبیین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاه والسلام علیک یا رسول اللہ وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله. اللہ پاک کے سب سے آخری نبی محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے مجھ پر ایک بار درود پڑھا اللہ پاک اس پر 10 رحمتیں نازل فرماتا ہے، اس کے 10 گناہوں کو معاف فرماتا ہے، اس کے 10 درجات بلند فرماتا ہے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. مجھے جو موضوع دیا گیا ہے اس کا تعلق کربلا کا جو واقعہ ہوا 61 سنہ ہجری میں، جو امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ کے شہزادگان شہید کیے گئے، اس سے ہمیں کیا کیا سیکھنے کو اور سمجھنے کو ملتا ہے، اس سے کیا کیا ہمیں اسباق ملتے ہیں، لیسن کیا ہے اس واقعے کے اندر. تو مجھے کہا گیا ہے کہ آپ اس پر کچھ بیان کریں. واقعہ کربلا، اگرچہ یہ امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت سے ہی مشہور تھا، یعنی آپ کی شہادت کا جو کی خبر تھی وہ آپ کی ولادت سے مشہور تھی، نہ صرف آپ کی شہادت کی خبر مشہور تھی بلکہ مقام کا بھی پتا تھا جس کا نام تھا کربلا، یعنی یہاں پر امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت کا مقام بھی پتا تھا. اب چلتے ہیں، یہ تو پچھلے دنوں کافی اس پر بیانات وغیرہ بھی ہوئے ہیں. میں غور کر رہا تھا کہ یہ واقعہ جو شروع ہوا اس کے پیچھے کیا کیا چیزیں سامنے آتی رہیں. نمبر ایک، اس کا جو سلسلہ شروع ہوا، بنیاد جو ہوئی وہ یزید کے تخت پر، یعنی یزید کے بادشاہ بننے، یزید کے تخت پر بیٹھنے، یزید کی حکومت میں آنے کے بعد یہ سارے معاملات شروع ہوئے. ٹھیک، یزید نے کیوں شروع کیا؟ یزید نے شروع کیا کیونکہ اسے یہ پتہ تھا
کہ اگر امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے میری بیعت نہ کی تو میرے لیے حکومت کرنا مشکل ہو جائے گا، میں حکومت نہ کر سکوں گا کیونکہ لوگ مجھے قبول نہیں کریں گے۔ کیونکہ جس وقت یہ واقعہ ہو رہا ہے اس وقت روئے زمین پر امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے علاوہ کوئی دوسرا ایسا شخص نہ تھا جو کسی نبی کا نواسا ہو۔ امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ اس وقت روئے زمین پر تنہے تنہا تھے، یعنی اس وقت اس گھری روئے زمین پر جو اعزاز آپ کو حاصل تھا کسی اور شخص کو یہ اعزاز حاصل ہی نہ تھا کہ کوئی ایسا شخص روئے زمین پر ہو جو کسی بھی نبی کا نواسا ہو۔ امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ تو اس نبی کے علیہ السلام کے نواسے تھے جو خود امام الانبیاء ہیں۔ تو یزید جانتا تھا کہ آپ کا مقام آپ کا مرتبہ اور لوگوں کے دلوں میں آپ کی جو وقت ہے آپ کی محبت ہے جو آپ کا احترام ہے اور جو آپ کو، تو وہ جانتا تھا یزید کہ اگر یہ نہیں آتے بیعت نہیں کرتے تو میری حکومت خطرے میں رہے گی اور میرے لیے مسائل رہیں گے۔ تو ہمیں پہلا پتہ چلتا ہے کہ اقتدار، یعنی میں آپ کو اوپر سے لے کر آ رہا ہوں، مطلب اس کے جو اسباب وہاں سے لے کر آ رہا ہوں، پہلا ہے اقتدار، حکومت، منصب، عہدہ، اس کو آپ الگ الگ ناموں سے لیں۔ آپ کہیں گے اور اتنی بڑی اقتدار تھا اتنا بڑی حکومت تھی، تو اب آگے اس کے نیچے کی چیزیں بھی کیا بیان کرتے، تو وہ یزیدی لشکر تھا وہ تو اس کے نیچے کی طرف تھا نا۔ ابن سعد کو رے کی حکومت کی آفر کی گئی، یعنی رے کا گورنر بنایا جائے گا، رے آج جو تہران ہے ایران کا جو کیپٹل ہے اس کو رے کہتے ہیں۔ ابن سعد رے کی حکومت تو کیا ملی، جرم و جفا کی تجھ کو ایسی سزا ملی، ہے نا، مولانا نعیم الدین مراد آبادی علیہ رحمہ کا یہ شعر ہے، تم نے اجاڑا حضرت زہرا کا بوستاں، تم خود اجڑ گئے تمہیں یہ بد دعا ملی، یہ پورا کلام ہے۔ تو رے کی حکومت تھی، کسی کو مال دولت منصب عہدہ یہ ساری لالچ دی گئی، یوں نہیں 22,000 لوگ جمع ہو گئے تھے، جب 22,000 کا جو لشکر یزیدی جمع ہوا تھا ایسا نہیں تھا، یہ جانتے نہیں تھے کہ ہم جس سے جنگ کر رہے ہیں یہ کون ہے۔ تو اس حکومت منصب عہدے کی جو چاہت ہے اور ساتھ ساتھ کئیوں کو مال کی لالچ دی گئی کہ تمہیں اتنا اتنا مال دیا جائے گا، بعض پورے واقعات کو اگر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد کے واقعات پر بھی غور کریں تو کئی جگہ پر مال و دولت کا بیان ہمیں ملتا ہے کہ کس طرح پھر وہ مال و دولت یہ ٹھکڑیاں بن گئیں اور یہ سارا پورا، لیکن میں واقعے میں نہیں جانا چاہتا، واقعے کے ساتھ ساتھ کچھ ہم اسباق لینا چاہ رہے ہیں۔ تو اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث کو سامنے رکھیں جس میں نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دو بھوکے بھیڑیے بکریوں کے ریور میں اتنی تباہی نہیں مچاتے جتنی تباہی حب جا اور حب مال ایک مومن کے دل میں اتنی تباہی مچاتا ہے، یعنی اس کے ایمان کو اس قدر وہ برباد کرتا ہے۔ کیا حب جا اور حب مال، حب کہتے ہیں محبت، جا کہتے ہیں شہرت، مال کے معنی معلوم ہے سب کو، تو حب جا اور حب مال یہ دونوں کی مذمت اتنی حدیثوں میں ہے، یعنی نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اتنی حدیثیں ہیں کہ جس میں مال کی مذمت بھی ہے۔ آپ سنتے رہتے ہیں ہر امت کا ایک فتنہ تھا اور میری امت کا فتنہ مال ہے۔ اب یہ مال کی محبت یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ انسان کو گویا کہ بالکل دنیا کا یوں بولو تو دنیا کا کتا بنا دیتی ہیں۔ سگان دنیا، اعلیٰ حضرت علیہ رحمٰن نے بڑی خوبصورت ٹرم استعمال فرمائی ہے کتاب میں، اپنے فضائل دعا میں آپ نے لکھا ہے سگان دنیا، یعنی یہ دنیا کے کتوں، یعنی دنیا کے مطلب دنیا کی محبت میں جو گرفتار ہو کر اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی پر اتر آتے ہیں ان کے لیے اس طرح کے عموماً
اب اس میں جیسے کہ میں آپ کو بتائیے ان کا انجام جو یہ ہوا، اس پر مجھے ایک واقعہ میرے پاس ہے، حضرت فتح مسلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے تعلق سے یہ بات بیان کی گئی ہے کہ حضرت فتح مسلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے دو بچوں کو دیکھا، ایک بچے کے ہاتھ میں روٹی تھی، اس روٹی پر چٹنی تھی، اور ایک بچے کے ہاتھ میں روٹی تھی اور اس روٹی پہ شہد تھا. اب جو چٹنی والی جو بچہ تھا جس کی روٹی سادی چٹنی والی روٹی تھی، اس نے شہد والی روٹی کے لڑکے کو کہا کہ میں تمہاری روٹی کھانا چاہتا ہوں، شہد والی ہے. تو اس بچے نے کہا کہ بالکل میں تمہیں دے دوں گا، لیکن تمہیں میرا کتا بننا پڑے گا. حضرت سیدنا فتح مسلی علیہ رحمہ یہ واقعہ بیان کرتے ہیں. اللہ والوں کی باتیں کتاب ہے، مقتدۃ المدینہ نے چھاپی ہے، اور بہت بڑی اور مشہور بزرگوں کی کتاب ہے یہ. تو اس نے کہا کہ تمہیں میرا کتا بننا پڑے گا. کہا ٹھیک ہے، بن جائیں گے. تو اس نے اپنی شہد کی روٹی اس کو دی اور اس کے گلے میں رسی ڈالی، اور رسی ڈال کے اس کو کتے کی طرح اپنے ساتھ بچہ چلاتا ہوا لے گیا. حضرت سیدنا فتح مسلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ یہ واقعہ بیان کرتے ہیں، اور تو فرماتے ہیں کہ اگر تو اپنی روٹی پر راضی رہتا، یعنی آپ اس سے کہہ رہے ہیں جس کے پاس چٹنی سادی روٹی تھی چٹنی والی، اگر تو اپنی روٹی پر راضی رہتا تو تجھے اس کے لیے کتا نہ بننا پڑتا. حضرت سیدنا ابو موسیٰ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو اس واقعے کو حضرت سیدنا فتح مسلی علیہ رحمہ سے بیان فرماتے ہیں، لکھتے ہیں یہی معاملہ دنیا کی محبت کا بھی ہے. ہمیں بزرگوں نے سکھایا ہے، سمجھایا ہے. اور یہ میں نے ایک اور جگہ بھی اس طرح کی ایک بات پڑھی تھی کہ ایک والد غریب باپ کے کچھ نوجوان بیٹے تھے، اس میں جو بڑا بیٹا تھا اس کا بڑا معاملہ عجیب و غریب تھا. وہ ہمیشہ باپ سے الجھتا رہتا کہ جب دیکھو دال سبزی، جب دیکھو دال سبزی سکی روٹی، دال سبزی سکی روٹی کھلاتے رہتے ہو، تھک گیا ہوں میں. تو کہا بیٹا جو ہے وہی کھلاؤں گا، اور کیا کھلا سکتا ہوں میں تمہیں، جتنی میری پوزیشن ہے، جتنی میری حیثیت ہے، جتنی میری طاقت ہے بیٹا وہی کھلاؤں گا. گوشت اور مرغیاں اور یہ سارا تو میں خرید کے تو نہیں رہ سکتا بیٹا. بیٹا تنگ تھا. اس کی ایک دن رئیس یعنی امیر سے دوستی ہو گئی. اب جیسے ہی امیر کی دوستی ہوئی، کہتے ہیں نا جب اونٹ رکھنا ہے تو پھر دروازے بھی اونچے بنانے پڑتے ہیں. تو وہاں یہ جانے وہاں مرغن غذائیں اور جو مال ملتا تھا، اس کے پاس پیسہ تھا، دولت تھی، بل وہ پے کرتا تھا، کھاتے پیتے تھے. تو اس کے دن بدل گئے، لڑکے گئے، اور بڑا مطلب کہ خوش رہنے لگا، موج مستی آ گئی. ایک دن کھاتے دوست ہوتے ہیں، کچھ نہ کچھ مذاق میں نکل جاتا ہے. وہ جو غریب تھا اس نے مذاق میں کوئی بات کر دی، تو وہ رئیس زادے کو غصہ آ گیا. اس نے رکھ کر تھپڑ رسید کر دیا اس کے منہ پر. اپنی اوقات میں رہے تو یہ اپنے ساتھ رکھا ہے، تو اس کا مطلب تھوڑی کہ تو جو مرضی آئے گا بولتا چلا جائے گا، تیری اوقات کیا ہے؟ ٹھیک ہے ساتھ رکھا ہے تو اوقات میں رہے نا، ٹھیلا جیب میں ہے نہیں، بڑوں سے دوستی کرنے چلا ہے. اگر اس طرح کرنا ہے تو پھر ادھر سے نکل جا اور رہنا ساتھ، تمیز کے رہے. اب وہ تھپڑ کھانے کے بعد منہ جھکا کر آنسو بہاتا ہوا سن رہا تھا، دل میں سوچ رہا تھا کہ اس ذلت کی عمدہ غذا سے میرے والد صاحب کی عزت کی سوکھی روٹی بہت اچھی تھی. اس پہ بہت ساری چیزیں ہیں، میں نے جو دو تین چیزیں آپ کے سامنے بیان کی ہیں. اور ہمارا جو اس وقت جو فرسٹ جو چل رہا ہے وہ دنیا اور مال کی محبت، شہرت کی محبت. اس پہ اچھا اگر ہم اس کو ایک ورڈ دیتے ہیں نا، دنیا کی محبت، تو اس میں بہت ساری چیزیں آ جاتی. لیکن ہم جب حدیثیں پڑھتے ہیں تو دنیا کی محبت کو الگ بیان کیا گیا، مال کی محبت کو الگ بیان کیا گیا ہے، شہرت طلبی یعنی حب جاہ، حب مال، اور یہ جو عہدے کی جو محبت ہوتی ہے نا، عہدہ منصب، اس کی محبت، یعنی اس کی اتنی مذمت آئی ہے کہ میں حدیث پڑھ رہا تھا کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اس طرح ارشاد فرمایا کہ جو منصب طلب کیا جائے
یعنی جو منصب یا عہدہ طلب کرتا ہے اس کے پیچھے پڑا رہتا ہے اور اس طرح وہ حاصل کرتا ہے، اس کو اس کے منصب کے سپرد کر دیا جاتا ہے، اور جو بغیر طلب کے دیا جاتا ہے اس کی فرشتوں کے ذریعے مدد کی جاتی ہے۔ یہ حدیث کا پورا میں مضمون آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ تو ہمارے یہاں تو خیر، اچھا ہر عہدے کے پیچھے دولت کا وہ نہیں ہوتا، آپ جس فیلڈ کے ہیں تو آپ کو پتا ہے کہ جیسے جیسے عہدہ بڑھے گا میری مراعات بڑھے گی، میری آمدنی بڑھے گی، میری ہر ایک کے ساتھ بھی یہ لگا ہوا نہیں ہوتا، بعضوں کے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوتا۔ بلکہ امام غزالی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے ہیا العلوم میں دولت کی محبت اور شہرت کی محبت دونوں کو کمپیریزن پیش کیا ہے ہیا العلوم میں، اگر پڑھنے کا موقع ملے تو پڑھیے گا۔ آپ نے دولت کی محبت اور مال کی دولت کی محبت اور شہرت کی محبت دونوں کو کا تقابل کیا ہے، دونوں کا کمپیریزن وہاں بیان کیا ہے، اور آپ نے فائنلی جو اپنا جو نتیجہ نکال کے دیا وہ یہ دیا کہ مال کی محبت سے زیادہ شہرت کی محبت خطرناک ہے، کیونکہ لوگ مشہور ہونے کے لیے مال خرچ کر دیتے ہیں۔ کئی ایسے لوگ ہیں جن کے پاس مال ہے ان کو پہچانتا نہیں ہے، اور وہ پہچان پیدا کرنے کے لیے جو کر رہے ہوتے ہیں نا، یہ کھڑا کر دیں گے، وہ کھڑا کر دیں گے، یہ بہا دیں گے، وہ کر دیں گے، یہ کر دیں گے، لوگ مجھے پہچانے، لوگ مجھے جانے کہ میں کچھ ہوں۔ اور اب تو بعض اوقات ہے اور بھی چیزیں، چلو میں بیان نہیں کرتا، کافی پھر چیزیں ٹارگیٹ ہو جاتی ہیں، لیکن ہونی چاہیے تھی ٹارگیٹ۔ میں تو صحیح بتا رہا ہوں، بیماری کی اگر علامات ڈائگنوز ہوتی ہو تو اس میں نقصان کیا ہے؟ نقصان تو نہیں ہے، ہاں نفس کو برا لگتا ہے، لیکن چونکہ ہم بیان میں ہوتے ہیں، جنرل ڈسکشن ہو رہی ہوتی ہے، تو اس میں چونکہ کسی کو آپ پن پوائنٹ پہ تو بات کر نہیں رہے ہوتے کہ جناب میں آپ کو کہہ رہا ہوں، میں آپ کو کہہ رہا ہوں، میں آپ کو کہہ رہا ہوں۔ اور سیدھی بات یہ ہے، جب بھی نیکی کی دعوت کوئی دیتا ہے تو اصول تو یہ ہے کہ نیکی کی دعوت دینے والا سب سے پہلے یہ بیان خود کو سنا رہا ہوتا ہے، یہ آپ کے میرے ہم سب کے لیے۔ حضرت احمد صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ نے بڑی پیاری بات فرمائی ہے، آپ فرماتے ہیں کہ تیرا جو بیان ہے اور تیری جو آواز ہے، اس آواز کا سب سے قریب ترین وجود کون سا؟ خود، یعنی آپ جو میری بات سن رہے ہیں، سب سے پہلے یہ آواز جو ہے نا میرا کان سنتا ہے، میرا وجود تک یہ آواز پہلے پہنچ رہی ہے۔ تو حضرت سیدنا احمد صحابی علیہ رحمہ فرماتے ہیں، جب تیری آواز تیرے وجود کو فرق نہیں ڈالتی تو کسی اور کو کیا ڈالے گی؟ لما تقولون ما لا تفعلون، وہ بات کیوں کہتے ہو جو کرتے نہیں؟ تو یہ بڑا قیمتی اور بڑا اہم پہلو تھا۔ چلتے ہیں، دولت اور شہرت دونوں کو جب تقابل، جو دونوں کا بیان جہاں کیا جاتا ہے وہاں یہ ہے کہ شہرت کی جو محبت ہے نا، تو میں آپ کے ساتھ جو ڈسکس کر رہا تھا وہ یہ تھا کہ بعض اوقات تو کسی اس عہدے کے بڑھنے کی وجہ سے مراعات بڑھتی ہیں، سہولیات بڑھتی ہیں، یا کچھ آسائشیں بڑھ جاتی ہیں، لیکن بعض لوگ اس کے لیے منصب نہیں چاہتے، منصب شہرت کے لیے چاہتے ہیں۔ اور بدقسمتی یہ کہ آج کے دور میں سب مکس ہو چکا ہے، بڑا عہدہ چاہیے تو اس کے لیے شہرت بھی ملتی ہے اور اس کے لیے دولت بھی ملتی ہے۔ نہ ملتی ہوتی تو بندہ اتنی دولت خرچ کر کے اس عہدے کو کیوں لیتا جس کے اوپر کوئی تنخواہ کوئی نہیں ہے؟ بھائی اب تو تھانہ بکتا ہے، اور تھانے میں کوئی بننا ہے، کوئی کروڑ دو کروڑ روپے کا جب تھانہ کوئی خریدے گا، یعنی کوئی اس پر اپنا ایس ایچ او بننا چاہتا ہے، اور بھلے اس کو اتنی کروڑ دو کروڑ روپے دوں گا تو وہ اپنی تنخواہ سے کروڑ روپئے کیوں دے گا وہ اس کے اوپر تھانے کے ایس ایچ او بننے کے؟ اب جب بن گیا ہے اس کو پتا ہے کہ پتہ نہیں کب کوئی اور نیا آ جائے، نئی آفر دے دے، تو اس نے کتنے عرصے میں اپنی ریکوری کرنی ہے۔ اب ریکوری کرنے والا کیا نہیں کرے گا یہ بتا دیں، مال کی محبت، عہدے کی محبت، یہ عموماً انسان کو ظلم پر ابھارتی ہے۔ یاد جو بڑی ہی تگو دو کے ساتھ، بڑی ہی مطلب کہ مشقتوں کے ساتھ جب عہدہ حاصل کرتا ہے نا، منصب حاصل کرتا ہے، وہ اس کو بچانے میں وہ کچھ کر ڈالتا ہے جس کی انتہا نہیں ہے۔ یزید نے کیا کیا؟ یزید نے یہی کیا کہ یزید نے اپنے عہدے کو، اپنی حکومت کو بچانے کے لیے امام علی مکہ، امام حسین کے ساتھ اس نے یہ سلوک کیا، اور کوئی اسی وجہ نہیں دی۔ ابن زیاد بدنیاد جو کوفے کا گورنر بنا، کس کو کس نے بنایا؟ کیا یزید کو نہیں پتا تھا یہ کتنا بدبخت ہے؟
نعمان بن بشیر جو اس وقت کوفے کے گورنر تھے، جنہوں نے ایک اس کو کہتا ہے نا ایک فارمیلٹی کر کے آگے نکل گئے کہ دیکھو یہ نہیں کرو، اگر یزید کو پتہ چلے گا تو وہ بڑا برہم ہوگا، یہ کر کے انہوں نے ایک کہتا ہے ایک دفتری تھوڑی فارمیلٹی ہوتی ہے کر کے وہ نکل گئے آگے، تو لیکن وہ یزید نے اس کو فارغ کر دیا۔ حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب کوفہ پہنچے تھے تو نعمان بن بشیر تھے گورنر، تو نعمان بن بشیر گورنر کو فارغ کر کے ابن زیاد جو کہیں اور تھا اس کو ٹوٹلی اتھارٹی دے کر کہ کچھ بھی کر اس معاملے کو ختم کر، مسلم بن عقیل کا معاملہ پھر اس نے آ کر، مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حضرت امام علی مکہ امام حسین کے چچا زاد بھائی تھے اور وکیل امام حسین تھے، امام حسین کی وکالت تھی ان کو، اسی وکالت پر تو انہوں نے بیعت لی تھی، تو بیعت لی اور پھر وہ ابن زیاد آیا اور اس نے عزت مسلم بن عقیل کو شہید کروایا۔ اچھا اب ظلم دیکھیے، اب وہ اپنے جو اس کا جو بڑا تھا اس سے بڑا بدبخت یزید اس کو خوش کرنا ہے، آپ سمجھ رہی ہیں سب کیا چیز چل رہی ہے، اس کے پیچھے کیا ملے گا آپ کو؟ نتھنگ، کچھ نہیں سوائے دنیا مال دولت عہدہ میری حکومت میرا اقتدار بچا رہے، اب وہ اس کو خوش کرنے کے لیے عزت مسلم بن عقیل کو بھی شہید کرتا ہے اور بدبخت آپ کے دو ننے ننے شہزادوں کو بھی شہید کرتا ہے، بچوں کو کوئی شہید کرتا ہے کیا؟ وجہ کیا ہے؟ وہ آنکھ پر لگی مال و دولت اور اقتدار کی پٹی پیارے سر نہیں نظر آتا، لوگ حرام کیوں کھا رہے ہوتے ہیں؟ پتہ نہیں ہے کہ یہ حرام ہے بھائی، سود کھاتے ہیں لوگ، ڈیفینیٹ کھا رہے ہیں سود، لوگ سود لے رہے ہیں، سود کا لین دین کر رہے ہیں، آنکھ پر ہمیں پتہ چلتا ہے اوہ سود، گھبراہٹ شروع ہو جاتی ہے، سود کا نام سنتے جیسے گھبراہٹ شروع ہو جاتی ہے، سود کے اندر خود ہی اتنی نحوست موجود ہے نا، جیسے سانپ آئے تو آپ کو گھبراہٹ ہوگی نہیں ہوگی، اس سے زیادہ گھبراہٹ سود کے آنے پر ہوتی ہے، کیونکہ سانپ جان لے گا، سود تو ایمان لے لیتا ہے، گھبراہٹ شروع ہو جاتی ہے، پتہ چلتا ہے یار رشوت دینی پڑے گی، گھبراہٹ شروع ہو جاتی ہے، لیکن رشوت لینے والے کو گھبراہٹ کیوں نہیں ہو رہی؟ سود کھانے والے کو گھبراہٹ کیوں نہیں ہو رہی؟ یتیموں کا مال کھانے والے کو گھبراہٹ کیوں نہیں ہو رہی؟ ناجائز قبضہ کرنے والے کو گھبراہٹ کیوں؟ کبھی سوچا ہی گھبراہٹ کیوں نہیں ہو رہی؟ آپ کو پتہ چلتا تو آپ کو گھبراہٹ ہو جاتی ہے، آپ کہتے ہو ارے ایسا کیسے ہو سکتا ہے یار، اس میں تو میری ماں کا حق ہے، اس میں تو میرے باپ کا حق ہے، اس میں تو میری بہن کا حق ہے، اس میں یتیم کا حق ہے، اس میں فلاں کا حق ہے، نہیں نہیں یار یہ پڑوسی تکلیف میں آ جائے گا، آپ کو ہوتا ہی نہیں ہوتا، کئیوں کو ایسا ہوتا ہے، آخر اس کو کیوں نہیں ہو رہا؟ کیا اس نے دل نکال کر کے رکھ دیا ہے؟ کیا اس کی آنکھ نہیں ہے؟ کیا اس کے کان نہیں ہیں؟ کیا اس کا برین باہر آ چکا ہے؟ کیا وہ مردہ ہے؟ حقیقت میں دیکھو تو مردہ ہے، اس کا ضمیر مردہ ہے، کیونکہ یہ جو مال اور دنیا کی جو محبت ہے نا، یہ جب غالب آتی ہے نا، یقین مانے انسان کو کہیں کا نہیں چھوڑتی، کہیں کا بھی نہیں چھوڑتی، اور نہیں سمجھ میں آتا یار، نہیں سمجھ میں آتا اس ٹائم پر، اس سے ہی پوچھو نا جس کو نہیں سمجھ میں آ رہا کہ بھائی تجھے یہ بلیک اینڈ وائٹ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ تو سود کھا رہا ہے، وہ آپ کو سمجھانے کی کوشش کرے گا، رائٹ؟ یہ تجھے سمجھ میں ہے تو رشوت کھا رہا ہے، دن دھاڑ اس طرح مطلب رشوت لے رہا ہے، ناجائز کام کر رہا ہے، ڈنڈی مار رہا ہے، بلنگ میں ڈنڈی مار رہا ہے، پیٹرول میں ڈنڈی مار رہا ہے، پرچیزنگ میں ڈنڈی مار رہا ہے، سیلز میں ڈنڈی مار رہا ہے، پیکنگ میں ڈنڈی مار رہا ہے، پروڈکشن میں ڈنڈی مار رہا ہے، اور ملاوٹ کر رہا ہے، یہ تجھے اچھا یہ ملاوٹ کرنے والے کو نہیں پتا ہوتا میں ملاوٹ کر رہا ہوں اور ناجائز قسم کا کام کر رہا ہوں، اس کو نہیں پتا ہوتا، ہمیں پتا چلتا ہمارے پاس یہ آنکھ ہے، اس کے پاس آنکھ ہے، قرآن کہتا ہے فَاعْتَبِرُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ، عبرت حاصل کرو اے نظر والو، تو کیا نظر نہیں ہے؟ مگر یہ کون سی نظر ہے؟ فَاعْتَبِرُوا يَا أُولِي الْأَلْبَابِ، عبرت حاصل کرو عقل والو، کیا عقل نہیں ہے؟ یہ کون سی عقل ہے؟ یہ کون سا دل ہے؟ یہ کون سی نظر ہے؟ یہ کون سی بات ہے جو قرآن کرنا چاہ رہا ہے؟ نظر تو آ رہا ہے مگر وہ جو دل کی نظر تھی وہ کدھر چلی گئی؟ جو عقل سلیم تھی وہ کہاں چلی گئی؟ جو تمہیں گناہ سے بچا کر اللہ کے دین کی طرف چلاتی ہے، کیا یہ نظر نہیں آ رہا؟ اور اوور آل اگر ہم بات کریں اور ایک بڑے پیمانے پہ بات کریں، کہ مرد کو نہیں پتا مجھ پر کون سا زیور پہنا جائز ہے کون سا ناجائز ہے،
پتا ہوتا ہے کیا نہیں پتا ہوتا کہ موت آئے گی؟ اٹل حقیقت ہے، یہ تو ایک ایسا ہے کہ جس میں اختلاف ہی کوئی نہیں ہے، مرنے کے بعد اٹھنے پر اختلاف ہے نا، اور مومن کا عقیدہ کیا ہے؟ مرنے کے بعد اٹھنا ہے، جب مرنے کا اٹھنا ہے تو وہ مرنے کے بعد کی تیاری کرتا ہے نا، اپنے جیتے جی کی تو تیاری نہیں کرتا، زندگی میں مرنے کے بعد کی تیاری کر رہا ہوتا ہے کہ یہاں مرنے کی پابندی وہاں جینے کی پابندی۔ تو یہ جو ہے معاملہ ہے، اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ نظر تو آ رہا ہوتا ہے، نظر تو سب آ رہا ہوتا ہے، سمجھ بھی آ رہی ہوتی ہے، مگر وہ کیا چیز ہے جو اسے روک نہیں رہی ہے؟ بات سمجھ گئے؟ وہ یہ ہے، جب ہم آگے بڑھتے ہیں، ظلم کرتے ہیں، زیادتی کرتے ہیں، اب اس کو سمجھنے میں دقت نہیں ہونی چاہیے کہ یار یہی اچھا، یہ مال کی محبت، اچھا یہ دنیا کی محبت، او اس کی وجہ سے میں حرام کر رہا ہوں، اس کی وجہ سے میں ناجائز کر رہا ہوں، اس کی وجہ سے میں ظلم کر رہا ہوں، یہ ہے جس کی وجہ سے میں سنتوں سے دور ہوں، میں شریعت سے دور ہوں، احکام اسلام سے میں دور ہوں۔ احکام اسلام تو واضح ہیں، حرام واضح، حلال واضح، اور ان دونوں کے، اور ایک تیسری چیز بھی ہے اس حدیث میں، وہ ہے مشتبہ، شبہ والی چیز۔ آقا فرما دے جس نے اپنے آپ کو شبہ سے بچا اس نے اپنے دین کو بچا لیا، یعنی حرام اور حلال تو واضح ہے، یہاں تک ہمارا دین ہمارا اسلام رہنمائی کرتا، کیا یہ یزید پلید اور اس طرح کے لوگ نہیں جانتے تھے ساری چیزیں؟ جب امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سامنے آ کر بیان کیا، کیا سوئیں، میں اب آپ کے سامنے بیان کر رہا ہوں نا، آپ اور میں کیا، آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے، جنتی نوجوانوں کے سردار، آقا صلی اللہ علیہ وسلم جنہیں چوما کرتے تھے، فرماتے تھے یہ میرا پھول ہے، یہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے بیانات کو، آپ کے ارشادات کو جانتے تھے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل کو، مقام و مرتبے کو جانتے تھے، کربلا کے میدان میں آپ کی کرامات دیکھی گئیں، ہاتھوں ہاتھ دشمنوں کا انجام دیکھا گیا، کوئی آگ میں جل کر مرا، کوئی پیاس کے مارے مرا، کوئی کس طرح مطلب کہ بری موت مرا، سامنے آنکھوں کے سامنے ہو رہا تھا، امام علی مقام ہاتھ اٹھاتے تھے اور کام ہو جاتا تھا، ہاتھ اٹھاتے تھے کام ہو جاتا تھا، آپ سدا شکر ادا کرتے، یا اللہ تیرا شکر ہے، یعنی کربلا کے میدان میں بھی، اس حالت میں بھی، 3 دن کی بھوک اور پیاس میں بھی، اللہ پاک ان یزیدیوں کو بتا رہا ہے کہ دیکھو میری بارگاہ میں میرے حبیب کے نواسے کا کیا مقام ہے، مگر وہ کیا کہتے ہیں؟ آپ نے جب بیان سنا ہو، یہ امام علی مقام امام حسین کا جو آپ نے واس فرمایا، بیان فرمایا، اگر آپ نے یہ پڑھا ہو، سوانح کربلا میں بھی ہے یہ، اگر پڑھا ہو تو آپ نے جب یہ بیان کیا تو کیا کہو؟ بات اس وقت آپ کے مقام و مرتبے کی نہیں ہے، بات تو یہ ہے کہ یا تو یزید کی بیعت کریں، لڑنے کے لیے تیار ہو جائیں۔ آپ کچھ کہہ رہے ہیں؟ آپ اپنے اس پورے بیان میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر فرماتے ہیں، امام علی مقام اپنے پورے بیان میں قیامت کا ذکر فرماتے ہیں، اپنے پورے بیان میں قبر و حشر کا ذکر فرماتے ہیں، اپنے پورے بیان میں ان کو ڈراتے ہیں کہ تم قیامت کے دن کیا جواب دو گے، قتل نا حق کا کیا جواب دو گے، تم میرے خون سے اپنے آپ کو کیسے بری ذمہ قرار دو گے، یعنی یہ بات سمجھ رہے ہیں آپ، سمجھایا جا رہا ہے، ایک ہے نا آدمی کی چلو آنکھیں بند ہیں نہیں سمجھ میں آ رہا، اب آ کر سمجھایا جا رہا ہے، آ کر بتایا جا رہا ہے، آ کر جگایا جا رہا ہے، آ کر ہلایا جا رہا ہے۔ وہ ایک بزرگ علیہ رحمۃ اللہ، کسی نے کہا کیا بات ہے کہ لوگ ہمیں آ کر مطلب کہ نصیحتیں کرتے ہیں تو ہم مطلب کہ اٹھتے ہی نہیں ہیں، کیا فرق کہتے ہیں، ہم لوگ اٹھتے ہی نہیں ہیں، یعنی دل سویا ہوا اٹھتا ہی نہیں ہے، تو آپ فرماتے ہیں کہ بیٹا سویا ہوا ہو تو اٹھے گا نا، جو مر گیا کہاں سے اٹھے گا، جب مر جائے ضمیر ہی مر جائے تو پھر اٹھتا تھوڑی ہے، تو سویا ہوا اٹھتا ہے، مرا ہوا کہاں سے اٹھے گا۔ ان کو جو سمجھایا جا رہا تھا، بتایا جا رہا تھا، پھر حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر ہو رہا کہ تم دیکھو کہ تم میں کس کا نواسا ہوں، امام الانبیاء کی شان بیان کی، میرے اعلیٰ امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، دیکھو میں کس کا بیٹا ہوں، مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان بیان کی، دیکھو میں کس کا جگتے جگر ہوں، خاتون جنت بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان بیان کی، کہ جب وہ قیامت کے دن گزرے گی تو اعلان ہوگا کہ اہل محشر اپنی سروں کو جھکا لو
اپنی آنکھوں کو نیچی کرو, آقا کی شہزادی گزر رہی ہے, 70,000 حوروں کے ساتھ پروٹوکول دیکھیں میرے آقا کی شہزادی بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, قیامت کے دن کا پروٹوکول دیکھیں. یہ اعلان ہوگا اپنی نگاہوں کو نیچی کر لو. کیا جواب دو گے تم ان کے بار آگے میرے قتل ناحق کا؟ یہ امام علی مقام سمجھا رہے, واعظ کر رہے, بیان کر رہے ہیں, یہ یزیدی لشکر سن رہا ہے. کتابیں لکھی ہوئی ہیں, ایک نہیں ایک سے زیادہ کتابیں لکھی ہوئی ہیں. تو کہتے یار یہ کہاں سے پتا چلتا ہے؟ او بھائی 22,000 لوگ تھے, کئی مر کھپ گئے, بچے بھی تو تھے, خود اہل بیت اطہار اور خود پردہ نشین خواتین اور دیگر, کیا وہاں سے انہوں نے نہیں دیکھا تھا کیا ہو رہا کیا نہیں ہو رہا؟ جب کیا یہ قافلہ واپس مدینے نہیں آیا تھا؟ بالکل آیا تھا. تو یہ باتیں تو بیان ہوئی نا, کسی نے کچھ بیان کیا, کسی نے کچھ بیان کیا, ہم نے یہ دیکھا, ہم نے یہ دیکھا, امام علی مکہ نے یہ فرمایا, پھر یہ آئے تو ان کو یوں شہید کیا, یہ شہید کیا, ایسا, یہ ساری باتیں تو بیان ہوئی ہوں گی. ایک عقل, ایک مطلب ایک لاجک چیز تو ہے نا, ایک نان, مطلب ایسا تو ہے ہی نہیں کہ لاجک ہی کوئی نہیں ہے کہ سارے ختم ہو گئے تو کوئی تھا ہی نہیں, ایسا تو ہوا ہی نہیں ہے. بعد میں کیسے کیسے ہوا, کتنے عرصے کے بعد ابن زیاد اسی جگہ پر 10 محرم کو مارا گیا, کیا ہاتھ آیا اس کے؟ تو امام علی مکہ, امام حسین رضی اللہ تعالیٰ نے بیان فرما رہے ہیں نا ان کے سامنے. مگر اب غور کریں, غور کریں, ایک ایسی پرسنالٹی کا اس میں ذکر آتا ہے جو بالکل جیت گئی, نکل گئی, وہ ویسے ہی بے چین تھے. اچھا کون سی شے حضرت حر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نکالتی ہے یزیدی لشکر سے, یہ میں آپ کو بتاتا ہوں وہ کون سی شے تھی. یوں تو رب کی رحمت ہی ہوتی ہے, مگر وہ ایک علامت ہوتی ہے. وہ علامت کیا تھی وہ میں بتاتا ہوں. وہ علامت تھی حضرت حر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں اہل بیت کی محبت تھی, اہل امام حسین اور اہل بیت کی محبت تھی جو پہلی گھڑی سے تھی. کہ جب امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روکا گیا, اور روکنے میں حضرت حوری تھے, ان کو کہا گیا بھائی آپ یہ کریں, ان کو پتہ ہی نہیں تھا کہ جناب آپ یوں آ رہے تھے, کوفے والوں نے لیٹر لکھے تھے, آپ تو ان کے بلاوے پر آ رہے ہیں, اور 12,000 لوگوں نے بیعت کر لی تھی مجھے, یوں مسلم حضرت مسلم نقی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انہیں پیغام آیا, اور یہ ساری چیزیں تو حضرت حور کو تو پتہ ہی نہ تھی. اور جب ان کو پتہ چل, کہا ہمیں نہیں پتہ, ہمیں تو بھائی یہ کہا گیا ہے. اب 7,000 لوگ ہیں, مگر کیا ہوا جب نماز کا وقت ہوا اور امام علی مقام نے نماز با جماعت قائم کی, تو انہوں نے آ کر امام علی مقام کے پیچھے نماز پڑھی ہے. یہ چاہتے تھے کہ ایسا ہو جائے کہ یہ کچھ ٹل جائے, مگر پیچھے سے وہ پیدر پہ لشکر کے لشکر بھیج رہا, یہاں تک ابن سعد تک کو بھیجا کہ جا اور یا تو کہ امام حسین کو کہو کہ یا تو بیعت کرے یا پھر لڑنے کے لیے تیار. آپشن بھی کوئی نہیں چھوڑا نا. امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرما رہے ہیں بھائی بیعت کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا نا, بھائی بیعت کرنی تھی تو مدینہ چھوڑ کے مکے آ گیا, مکے سے میں یہاں آ رہا ہوں, بیعت کرنی تھی تو اتنا کرنے کیا. وہ شعبان کا واقعہ تھا, جب بیعت مانگی گئی شعبان تھا, اور یہ جو ہو رہا ہے یہ محرم ہے. شعبان, رمضان, شوال, ذیقعدہ, ذوالحجہ, 4 ماہ ہو چکے تھے, یہ 5واں مہینہ تھا بھائی. جب یہ کرنا تھا تو کر چکے ہوتے ہم, بیعت کا تو سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اس کو کہتے امام علی مقام اصول کو جانتے تھے شریعت کے. اگر ہم شریعت کے اصولوں کو جانے تو ہمارے لیے بہت ساری چیزیں آسان ہو جائیں گی. بیسک کیا چیز ہے, پھر یہاں ایک تھوڑی سی ڈسکشن ہے, میں اس کو لوں گا نہیں, کہہ کے نکل جاؤں گا. ایک رخصت اور ایک عزیمت. امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رخصت کو اختیار نہیں کیا, آپ نے عزیمت کو اختیار کیا. کیونکہ عزیمت, یہاں عزیمت اختیار کرنا بنتا تھا آپ کا, کیونکہ آپ کا عمل آنے والے آقا کی امت کے لیے ماڈل بننا تھا. آپ کو عزیمت اختیار کرنی تھی, آپ کا مقام و مرتبہ تھا ہی ایسا کہ اگر آپ بیعت کر لیتے تو آنے والے غلاموں کے لیے یہ بیعت کرنا فاسق و فاجر سے ظالم کا یہ دلیل بن جاتا, اور امام علی مقام دلیل کیسے بننے دیتے تھے؟ آپ اصول کو جانتے تھے,
شریعت کے بنیادی اصولوں کو آپ جانتے تھے، کیسے نہ جانتے کہ آپ کی پرورش مصطفیٰ کریم نے کی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. آپ بیٹے کس کے ہیں؟ مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، جن کے بارے میں آقا فرماتے انا مدینۃ العلم و علی بابوہا، میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. آپ ان کے شہزادے ہیں، آپ خاتون جنت کے شہزادے ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہما. آپ اہل بیت کے گھرانے کے زبردست، آپ سوچیں کون ہے آپ امام علی مقام. یعنی سرکار فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑے جا رہا ہوں، قرآن و میری اہل بیت. ایک یہ روایت بھی ملتی ہے، صحابہ کے عنوان پر بھی اس طرح کی روایت ملتی ہے. تو آپ سوچیں اہل بیت کس قدر ہمارے لیے ماڈل ہیں، رائٹ؟ اب آپ غور کریں کہ وہاں امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی یا تو مجھے جانے دو، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ بیعت کریں یا لڑنے کے لیے تیار. آپ لڑنے کے لیے بھی تیار نہیں ہیں. امام علی مقام لڑنے کے لیے کیسے تیار ہو جاتے ہیں؟ آپ اس چیز کو پسند ہی نہیں فرما رہے. یہاں تک کہ آپ سے آپ کے ایک ساتھی نے اجازت طلب کی کہ آقا مجھے اجازت دے کہ میں جا کر ان کو بتاؤں کہ ہم کون ہیں. آپ نے فرمایا نہیں، ہماری طرف سے جنگ کا آغاز نہیں ہوگا. یہ امام علی مقام کی بات. کیسے 3 دن کی بھوک اور پیاس عورتیں، اور تدبر، یہاں پر تدبر بھی ملتا ہے ہمیں. امام علی مقام، امام حسین کا تدبر، امام علی مقام، امام حسین کی دور اندیشی، امام علی مقام، امام حسین کا استقامت، یہ سارے اس میں اسباق موجود ہیں کہ ان ظالموں کا کوئی اعتبار نہیں. آپ نے اپنے خیم، عورتوں، جہاں عورتیں تھیں پردہ نشین خواتین، کے گرد خندق کھودی تھی اور اس میں آگ لگائی تھی تاکہ یہ لوگ ظالم ان خیموں تک نہ پہنچ سکیں. یہ تدبیر ایسے حالات میں، نصیحت ایسے حالات میں، اور قربان جاؤں ان پردہ نشین خواتین پر ایسے حالات میں. کوئی واویلا نہیں، کوئی نوحہ نہیں، کوئی ایسا کوئی چیخو پکار نہیں. قربان جاؤں حضرت سیدتنا زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی ہمت و طاقت اور جرت پر. یزید کے دربار میں بھی آپ نے اپنی ہمت، طاقت اور جرت دکھائی. نہیں، یہ شیر خدا کا خون تھا ان کی رگوں کے اندر. حق کے آگے جھک نہیں سکتے، باطل کے آگے، ماشاء اللہ، باطل کے آگے جھک نہیں سکتے تھے. حق پر قائم رہنا، یہ ہے کربلا کے میدان کا زبردست سبق. استقامت دین کی خاطر، استقامت اس میں قربانیاں سب شامل ہیں. دین کی خاطر آسائشوں کو ترک کر دینا. کیا آسائش نہ ملتی؟ بتائیے، اگر امام علی مقام بیعت کر لیتے کیا نہ ملتا؟ اور کیا دیتا یار یزید بدبخت بھی، ان کے پاس تھا کیا نہیں؟ مگر ایک سمجھانے کے لیے جو تاریخ لکھنے والوں نے لکھا، کیا نہ ملتا؟ امام علی مقام، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے تخت و تاج اور آسائشوں پر ہاتھ نہ رکھا، آپ نے نانا کے دین کی حفاظت پر ہاتھ رکھا. اپنے غلاموں کو قیامت تک کے لیے سبق دیا ہے، اس میں کمپرومائز نہیں ہونا چاہیے، چاہے جان چلی جائے. آل اولاد قربان کر دی، 6 ماہ کا علی اصغر تک شہید ہو گئے، لیکن آپ پیچھے نہ ہٹے. آپ کا واعظ و نصیحت اور سمجھانے کا انداز بالکل جاری رہا. تو میں کہہ رہا تھا کہ اس میں ایک چیز جو سمجھنے کی ہے، اہل بیت کی محبت کی میں مدنی بہار سنا رہا ہوں آپ کو. حضرت سیدنا حور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو واقعہ ہے نا، جو آپ ویسے ہی بے چین تھے گھوڑے پر، اور آپ سے پوچھا گیا تو آپ نے کہا کہ میں بے چین ہی ہوں کہ کیا واقعی ہم حسین سے لڑیں گے؟ کیا ہم واقعی ان کو شہید کریں گے؟ 22,000 کا لشکر ہے، مطلب یہاں تک پہنچ گئی تھی نا کیفیت. 10 محرم کی میں بات کر رہا ہوں آپ کو، 61 سے نیجری کی. وہ بے چین ہے، بے قرار ہے، اور یہ بے چینی بے قراری رب جانتا ہے کہ حضرت حور کے دل میں کیا بے چینی، کیا بے قراری ہے. انہیں کسی مال اور دنیا کی دولت نے نہیں وہاں رکھا تھا، یہ بے چین تھے، بے قرار تھے. ایسے میں امام علی مقام تشریف لاتے ہیں، یہ لمحہ تھا، یہ کیفیت تھی کہ گاؤں والے دیگر شہید ہو چکے تھے، جنگ شروع ہو چکی تھی. اب صرف آپ کے اہل بیت کے اور آپ کے گھر کے نوجوان اور لوگ رہ گئے تھے، جو آپ کے ساتھی تھے وہ رہ گئے تھے. ایسے میں امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا کر ایک آواز دیتے، ہے کوئی
جو آل رسول پر قربان ہو جائے، ہے کوئی جو آل رسول پر قربان ہو جائے؟ اور ادھر بے چین تھے حضرت حور رضی اللہ تعالی عنہ، کہتے ایک طاقت ہے جو مجھے جنت کی طرف کھینچے رہی ہے، اور ایک طاقت ہے جو مجھے جہنم کی طرف کھینچے. ایسی کیفیت کے اندر امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میٹھی میٹھی پکار، ہے کوئی جو اہل بیت پر اپنی جان قربان کر دے؟ بس یہ کان میں آواز آنی تھی، گویا کہ زنجیریں ٹوٹ گئی، آپ کی آواز نے بیڑیاں توڑ دیا حضرت حور رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. اور اب تصور کرے کہ آپ گھوڑے پر ہیں، گھوڑے کی زین پر ہیں، اور اب ایڑی مارتے ہیں، ایڑی مارتے ہیں اور کہتے ہیں ہو سکے تو جنت میں ہی جانا چاہیے. یہ کہتے ہی اب یزیدی لشکر سے باہر نکلے، کہتے ہیں یہ نعرہ حور کا تھا، یہ نعرہ حور کا تھا. جس وقت وہ فوج شام سے نکلا، جس وقت وہ فوج یزید سے نکلا، کہ دیکھو یوں نکلتے ہیں جہنم سے خدا والے. اللہ پاک یوں نکالتا ہے جنہیں نکالنا ہوتا ہے، بات سمجھ رہے ہیں؟ اللہ پاک یوں چنتا ہے اپنے بندوں کو. اور میں یہی دیکھ رہا ہوں، میں جب پڑھتا ہوں، مجھے الحمدللہ یہ واقعہ حفظ ایک طرح سے، اللہ کا شکر ہے سالہ سال سے یہ واقعات سنتے آ رہے ہیں. دعوت اسلامی میں نہیں تھے تب سے الحمدللہ ہم اس واقعے کو سنتے آ رہے ہیں، اور گھروں میں امام علی مقام کی نیاز ہوتی ہے. اور پھر سالہ سال سے بیان ہو رہا ہے اس کے اوپر، غور کر رہا ہوں کہ وہ کیا شے تھی. اہل بیت کی محبت تھی، آقا کی اولاد سے محبت تھی، آقا کے گھرانے سے محبت تھی. وہ جانتے تھے یہ گھرانہ میرے حضور کا ہے، یہ گھرانہ میرے حضور کا ہے. ان پر تین دن جن کے نانا جان کے ہاتھوں سے ہم نے کوثر کے جام پینے، ان کے گھر والوں پر ہم نے تین دن کے لیے پیاری بند کر دیا. آپ اچھا اب انداز دیکھیے، جی میں جان قربان کرنے کے لیے حاضر ہوں، نہیں. عاجزی کا مقام ہوتا ہے، انکساری کا مقام ہوتا ہے، شرمندگی کا مقام ہوتا ہے. آپ ریگریٹ فیل کر رہے تھے، آپ آ کر امام علی مقام سے اپنی معذرت چاہ رہے ہیں پہلے آ کر، کہ یا امام آپ کی پکار کا شکریہ، مجھے آپ جانتے میں وہی ہوں جس نے آپ کا سب سے پہلے راستہ روکا تھا، میں شرمندہ ہوں، میں آپ پر اپنی جان قربان کرنے کے لیے حاضر ہوا ہوں، کیا آپ کے نانا جان سے شفاعت مل جائے گی؟ کیا آپ کے نانا جان سے شفاعت مل جائے گی؟ میری یہ جو خطا تھی یہ معاف ہو جائے گی؟ امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ آپ کو بشارت دیتے ہیں، خوشخبری دیتے ہیں، آپ کو عذر قبول فرماتے ہیں، اور آپ کو شہادت شہید ہونے کی اجازت دیتے ہیں. ظاہر سامنے اتنا بڑا لشکر ہے. کچھ لمحے پہلے ایک ایسے شخص ہے جو امام علی مقام سے لڑ رہے ہیں، لڑنے والے ہیں، مگر اللہ پاک ان کے قلب کو بدلتا ہے. اس کو کہتے ہیں قلب کا بدلنا. کیا کہتے ہیں؟ قلب منقلب ہو جانا. کیا کہتے ہیں؟ قلب منقلب ہو جانا. یہ دلوں کو جو بدلتا ہے نا اللہ بدلتا ہے. اللہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا یاد کر لیں، یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے میرے دل کو اپنے دین پر ثابت رکھ. قرآن میں آتا ہے ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحما انک انت الوہاب. یہ دلوں کا پھر جانا ہے نا، دلوں کا پلٹ جانا. وہ اس دور کی بات کروں جو میں اس وقت بیان کر رہا ہوں، 2024 میں، 1446 ہجری میں، یہ فتنوں کا دور ہے. کس کا دور ہے؟ فتنوں کا دور ہے، دور فتن ہے. علماء اس میں اختلاف رکھتے ہیں کہ دور فتن کی ابتدا ہے، درمیان ہے، یا انتہا ہے. اس میں اختلاف ہے، لیکن دور فتن ہونے میں اختلاف نہیں ہے. دور فتن کی علامت میں یا دور فتن کا بیان میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قدر ڈرایا ہے کہ ایک شخص صبح کو مومن ہوگا شام کو کافر ہو جائے گا، شام کو مومن ہوگا صبح کو کافر ہو جائے گا.
دل تیزی کے ساتھ بدل رہے ہوں گے، ایسے فطرے ہوں گے، آقا فرما دے جو ان کی طرف دیکھے گا یہ اسے اچک لیں گے۔ یہ جو فطروں کی طرف دیکھ رہے ہیں، فطروں کی طرف دیکھنا، فطروں میں پڑ جانا، یہاں تک حدیث پاک میں ہمیں سمجھایا گیا ہے کہ چلنے والا دوڑنے والے سے بہتر ہوگا، جو کھڑا ہے وہ چلنے والے سے بہتر ہوگا، جو بیٹھا ہے وہ کھڑے ہونے والے سے بہتر ہوگا، اور جو سویا ہے نا وہ بیٹھنے والے سے بہتر ہوگا۔ یعنی یہ سمجھایا گیا ہے کہ جو فتنوں سے کٹ کر سو گیا، پتہ ہی کوئی نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا۔ یہ تو ہم کہتے ہیں نا، یہ بھی دیکھو وہ بھی دیکھو، یہ بھی معلومات وہ بھی معلومات، ان ریلیونٹ اور عجیب و غریب قسم کی باتیں سننا، کرنا، سمجھنا، گھسنا، داخل ہونا، جو نام نالج ہونی چاہیے۔ ارے بھیا، قرآن پڑھنا آتا نہیں ہے، نماز پڑھنے آتی نہیں ہے، وضو کرنے آتا نہیں ہے، ناپاک ہو جاؤ تو تمہیں پاک ہونا آتا نہیں ہے، کھانے پینے میں حرام حلال کی تمیز آئی نہیں، کمانے میں حرام و حلال کی تمیز آئی نہیں، بنیادی باتیں آئی نہیں، آبلیگیٹری نالج آف اسلام سے تو دور دور تک تعلق نہیں، معلومات سب ہونی چاہیے۔ ارے جو ہونی چاہیے اس کو دیکھو نا، یہ کر رہا ہے وہ یہ کر رہا ہے، آج کل یوں ہو رہا ہے وہ یوں ہو رہا ہے، جو امپورٹنٹ ضرورت کی چیز ہے جو دنیا اور آخرت کے لیے فائدہ دیتی ہے، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ بندہ فطروں میں پڑ جاتا ہے، اور جو ان فطروں کی طرف دیکھے گا کا فرما دے تو اچک لیں گے، اسے اپنی طرف کھینچ لیں گے، اور تباہ برباد ہو جائے گا۔ ایسے حالات میں جہاں پناہ ملے وہ پناہ لے لو۔ اب پڑھے حدیثیں پڑھے، مال اور دنیا کی محبت نے ہمیں بھی باولا کر دیا ہے، کہیں کا نہیں چھوڑا، میں صحیح بتا رہا ہوں آپ کو۔ صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے، دل بدل جاتا ہے۔ ابھی ہم خود غور کرتے ہیں یار، جب قرآن پڑھ رہے ہیں کوئی ایسا بیان سنتے ہیں، دل کی دنیا بدل رہی ہوتی ہے، تھوڑی دیر کے بعد پھر دل بدل جاتا ہے۔ رات کو سوتے تو کچھ اور سوچ کے سوتے، صبح اٹھتے تو دل کا کچھ اور ہی حال ہوتا ہے۔ ہمارا دل بھی عجیب و غریب ہے، بہت تیزی کے ساتھ پلٹ رہا ہوتا ہے۔ یعنی مومن کا دل ہے ہی، اس کی بھی مثال دی گئی ہے، جیسے کہ میدان میں پر ہوتا ہے، پر کو کیا بولتے ہیں، پیٹل ہے نا، پر ہوتا ہے، پرندے کا جیسے پر ہوتا ہے، جیسے ہوا پر کو الٹ پلٹ کرتی ہے، اس سے دل الٹ پلٹ ہوتے رہتے ہیں۔ اس لیے قلب کو قلب کہتے ہیں کہ الٹتا پلٹتا رہتا ہے، پھرتا رہتا ہے۔ اب ایسے میں دل ان حالات اور ایسے واقعات میں جو اس وقت ہو رہا ہوتا ہے، دنیا کا جو حال ہے، فلمیں، ڈرامے، گانے باجے، سوشل میڈیا، آسائش و جناب، جو ایک لگژری سٹائل، یعنی ہماری کئی لگژری نیسسری بنتی جا رہی ہیں، جو کل لگژری میں استعمال تھا وہ آج نیسسری کے طور پر لیا جا رہا ہے، میں اس کا انکار نہیں کرتا، آگے اور مزید کیا ہوگا، اور پھر ہم اس کی ضرورتوں کو پورا کرنے کے لیے کس حد تک جائیں گے، یہ سوچ سوچ کر بھی ہے نا بعدوں کا ذہن کام نہیں کر رہا ہوتا، حالانکہ بزرگوں کی سوچ اس سے مختلف تھی۔ میں امام غزالی علیہ رحمہ کو پڑھ رہا تھا، حیاء العلوم میں لکھتے ہیں کہ پہلے کے دور میں ایسے بزرگ تھے کہ اگر کسی شہر میں مہنگائی ہوتی تھی تو وہ شہر ہی چھوڑ دیتے تھے، شہر میں مہنگائی ہوتی تھی تو شہر ہی چھوڑ دیتا، تو اسٹیٹس کے نام پر مہنگے شہر میں رہا جاتا ہے نا، یہ ایسے ہیں میں جانتا ہوں کہ وہ یہاں نہ رہیں تو چل جائے، مگر نہ رہیں گے تو بولیں گے کیسے کہ ہم کہاں رہ رہے ہیں، اللہ کا بھی اسٹیٹس کے نام پر لیا جاتا ہے، یہ بھی میں کہوں سارے اسٹیٹس کا ایک یہ ایک الگ ٹاپک ہے، کبھی موقع ملے گا تو ہم اس پر بات کریں گے۔ تو بزرگ فرماتے ہیں کہ اگر شہر میں مہنگائی ہو تو ہم وہ شہر چھوڑ دیتے ہیں، وجہ اگر مہنگائی مہنگے شہر میں رہیں گے تو کمانے میں وقت گزرے گا، تو رب کی عبادت کب کریں گے، اللہ کی عبادت کے لیے وقت نکالنا، یہ اس وقت ہمارے لیے مزید آسان اور بہتر اور عمدگی کے ساتھ یہ موقع ملتا ہے جب دنیا کی اور مال کی محبت سے ہماری جان چھوٹتی ہے، اور اللہ چاہے تو نکال دے ہم کو دنیا کے دلدل سے، دنیا کی محبت سے۔ حضرت حور کو بھی نکالا نا یزیدی لشکر سے، دل میں اترنے کی بات ہے۔ ایک اور بات جو یہاں پر میں آپ کو بتاؤں گا، کہتے ہیں ان کے دل سخت ہو گئے تھے، یزیدیوں کے دل
میں یہ پڑھ رہا تھا، یزیدیوں کے دل سخت ہو گئے تھے، تو یہاں مجھے ایک موضوع ملا، سختی، دل کی سختی، کہ یہ جو نصیحتیں اثر نہیں کرتی اور بندہ ظلم پر اتر آتا ہے نا، یہ اصل میں دل کی سختی کی ایک علامت ہے، دل سخت ہو جاتے ہیں، اور دل کی نرمی کے لیے قرآن کریم کی تلاوت ہے، دل کی نرمی کے لیے قرآن کریم کی تلاوت کے ساتھ ساتھ میں کہوں تو دل کی نرمی کے لیے موت کی یاد، قبر میں، قبرستان جائیں، میں آپ کو ایک سمجھے کہ ایک مشورہ دے رہا ہوں، قبرستان جانے کی عادت پیدا کریں، ایک بزرگ بڑے قبرستان جایا کرتے تھے اور قبروں کے پاس جا کر اوقات گزارا کرتے تھے، تو کسی نے کہا حضور قبرستان میں کیوں آتے ہیں، ان کی صحبت اچھی لگتی ہے، کیسے، ہم چگلی نہیں کرتے، مجھ سے حسد نہیں کرتے، یوں انہوں نے چار باتیں بیان کی، پھر کہ ایک اور بات بتاؤں، کہا میں جاتا ہوں تو میری غیبت بھی نہیں کرتے، اور یہاں بیٹھ کر میرا دل نرم ہوتا ہے، قبرستان جانے کی جو بنیادی وجوہات ان میں یہ ہے کہ یہ قبرستان جانے دل کو نرم کرتا ہے، آنکھوں سے آنسو لاتا ہے، ایک اور بات ہے جو دل کو نرم کرتی ہے، وہ ہے یتیم کے سر پر ہاتھ پھیرنا، حدیث میں آتا ہے، اگر کوئی دل کی سختی ہو نا، محسوس کرے کہ میرا دل سخت ہے، اچھا آپ کیسے پتا چلے میرا دل سخت ہے، یہ وہ اس میں تو آئے گا نہیں، کیا کرتے ہیں آپ لوگ، یہ جو ہارٹ اسپیشلسٹ کے پاس جاؤ گے وہ نہیں بتا سکتا کہ آپ کا دل سخت ہے کیا ہے، کیونکہ ڈاکٹر کو بھی دیکھنا ہے، کہ اس ہارٹ اسپیشلسٹ کو بھی دیکھنا ہے، اس کا دل بھی تو سخت نہیں ہو گیا، کیونکہ یہ دل کا کالا اور دل کا سخت ہونا یہ اس طرح کے اکوپمنٹ میں نہیں آتا، اس کی علامتیں الگ سے بیان کی گئی ہیں، نمبر ایک نصیحت اثر نہیں کرتی، دل پر نصیحت اثر نہیں کرتی، تمیز کھو دیتا ہے اچھے اور برے کی، دل کی سختی کی کئی علامات ہیں، دل وہ رقت نہیں آئے گی، خوف خدا سے رونا نہیں آئے گا، بہت ساری چیزیں دل کی سختی کی علامت، ظلم کرے گا، زیادتی کرے گا، رحم نہیں آئے گا، دل کی سختیوں میں بہت ساری چیزیں آ جاتی ہیں، رحم نہیں آتا، رحم ختم ہو جاتا ہے، کئیوں کو ہے رحم نام کی چیز نہیں ہے، ہم خود کہتے ہیں اس آدمی کو رحم نہیں آتا، نہیں آتا، صحیح بول رہے ہو آپ، اس کو رحم نہیں آتا، اس کو پتہ ہی نہیں چلا کہ رحم ہے کیا، یعنی سننے والے کو لگتا ہے اس کو رحم نہیں آتا، واقع اس کو رحم، اچھا اس کو یہ پتہ ہے رحم کہتے ہیں کہ اس کو، مگر رحم آئے گا نہیں اس کو، دل سختی کی علامت ہو میں سے ایک علامت ہے، رحم نہیں آتا اس کو، ظلم کرتا ہے، زیادتی کرتا ہے، اس کے سامنے لوگ بلک رہے ہوتے ہیں، چیخ رہے تھے، چلا رہے ہوتے ہیں، خون چوس رہا ہوتا ہے وہ اپنے کام سے، اپنے کردار سے خون چوس رہا ہوتا ہے، لوگوں کو نچوڑ رہا ہوتا ہے، ظلم کا بازار گرم کرتا ہے، زیادتی کرتا ہے، بیوی پر زیادتی، یعنی ہاں بولے یار یہ اتنے بڑی بڑے اوپر گھر کی بات لے لو، آدمی بیوی پر زیادتی کرتا ہے، بیوی کو مارتا ہے، پیٹتا ہے، کت اور بچوں پر ظلم کرتا ہے، زیادتیاں کرتا ہے، پڑوسیوں کے ساتھ ظلم کرتا ہے، زیادتی کرتا ہے، ماں کو نہیں چھوڑتا، باپ کو نہیں چھوڑتا، ماں کا قتل کر دیتے ہیں، باپ کا خون کر دیتے ہیں، یہ کون لوگ ہیں، یہ رحیم ہوتے ہیں، یہ کریم ہوتے ہیں، ان کے دل نرم ہوتے ہیں، یہ اچھے لوگ ہوتے ہیں، یہ نیک لوگ ہوتے ہیں، کیا ان کو نہیں پتا ہوتا کہ باپ کو مارنے کا کیا انجام ہوگا، ماں کو مارنے کا کیا انجام ہوگا، ماں اور باپ کے آگے زبان درازی کرنے کیا انجام ہوگا، سب پتا ہوتا ہے یار، سب پتا ہوتا ہے، کل منقلب ہو جاتا ہے، دل بدل جاتا ہے، آپ بتاؤ یار اس سے زیادہ کیا دل بدلے گا کہ بندہ مومن ہے اور کافر ہو جائے، یار ایمان سے پھر جائے، اب دل اور کیا پھرے گا، ایمان ہی معاذ اللہ دل سے نکل جائے، بدقسمتی ہے یہ، لوگ دنیا کمانے کے لیے، آج کی میں بات کر رہا ہوں، دنیا کمانے کے لیے، ویزا بنانے کے لیے، ڈاکیومنٹ بنانے کے لیے، اوورسیز سیٹل ہونے کے لیے، یا اوورسیز کے لیے ویزا لینے کے لیے، کیا لوگ اپنے ریلیجیس کو نہیں چینج کر دیتے لکھ کر، ہم یزیدی لشکر کی بات کر رہے ہیں نا، بھائی جس چیز نے ان کو برباد کیا وہ چیز کیا آج ہمیں برباد نہیں کر رہی، مگر بس یہ واقعہ محرم شریف اور اس طرح کے عنوان اور یہ ذکر کرتے اللہ قبول کرے،
لیکن عمل بھی اللہ عطا کرے. اور ہم ان چیزوں کو دیکھیں, یہ چیزیں جب برباد کرتی ہے نا, تو نواز رسول کے سامنے لا کر کھڑا کر دیا تھا اس بربادی نے انہیں, نہ انہیں حضرت علی اکبر پر کو دیکھ کر, یعنی حضرت علی اکبر میں پڑھتا ہوں اللہ, یعنی امام حسین فرماتے رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ میرے لگتے جگر میں تمہیں کیسے اجازت دے دوں جنگ کرنے کی, کہ تمہیں دیکھ کر تو مجھے آقا کی یاد آ جاتی ہے. ہم شکل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, ہمیں آج ہم دیکھتے ہیں یا سر پر امامہ, چہرے پر داڑھی, مسواک, سنت عمل کرتا ہے, تو ہمیں ایسا لگتا ہے یار سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی جیسے سنت یاد آ جاتی ہے, ہمیں اسے پیار آ جاتا ہے, محبت آ جاتی ہے, رائٹ. میں اتنا تو فنا ہو جاؤں میں تیری ذاتی عالی میں جو مجھ کو دیکھ لے اس کو تیرا دیدار ہو جائے. یہاں تو حضرت علی اکبر تھے ہی ہم شکل مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, انہیں تو دیکھ کر آقا یاد آ جاتے تھے, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم. اب میں اس کی کیا بولوں. اب وہ جب یزیدی لشکر کے سامنے جائیں گھوڑے پر بیٹھ کے, جوان علی اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور رجز پڑے, تین دن کی بھوک اور پیاس, کیا ان بدبختوں کو کچھ فرق پڑا؟ لڑتے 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 اس عظیم شہزادے کو بھی گھوڑے سے نیچے گرا دیا, معاذ اللہ شہید ہو گئے وہ بھی. اب سوچیے سر, بندہ جب مال و دنیا کی محبت میں, اقتدار کی محبت میں اور ظلم و ستم پر اتر آتا ہے, دل کی سختی جب آ جاتی ہے, یہ سب چیزیں جب آ جاتی ہیں, آدمی کتنا گر جاتا ہے کہ ایک چھ ماہ کا علی اصغر آپ کی گود میں ہے اور امام علی مقام. اچھا عورتیں تو عورتیں ہوتی ہیں نا, اور وہ بھی اہل بیتی خواتین, ان کا تو انداز ہو, ان کا تو سوچ کتنی اعلیٰ ہوگی, کہ ہو سکتا ہے ان کو نہ پتا ہو یزیدیوں کو کہ ہمارے ساتھ چھ چھ ماہ کے بچے ہیں, لے جائیے, ہو سکتا ہے کہ گلے میں دو قطرے پانی ٹپکا دے. امام علی مقام تو دیکھ چکے تھے نا, اتنا بیان کیا, سب کچھ دیکھا, کئی دن گزر گئے, امام علی مقام تو دیکھ رہے تھے کہ ان میں رحم نام کی چیز ہے ہی کوئی نہیں, تو میرے خون کے پیاسے ہیں, انہیں تو اس بات کا ڈر خوف نہیں رہا کہ قیامت کے دن سرکار کی بارگاہ میں جواب کیا دیں گے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ان کے سامنے لے جاؤں. مگر لے گئے آپ, کیا ہوا, پانی کا قطرہ دیا؟ نہیں, زوردار تیر پھینکا جس سے چھ ماہ کے علی اصغر شہید ہو گئے, امام علی مقام کی گود میں. یار ہمارا بچہ بخار میں آتا ہے, ہماری حالت خراب ہو جاتی ہے, ہاتھ میں اٹھائے اس کی کھانسی بند نہیں ہوتی, ہماری حالت خراب ہو جاتی ہے, اس کے پیٹ میں درد اور چیخے چلائے, ہماری حالت خراب ہو جاتی ہے. ذرا سوچئے کہ جب امام علی مقام کا پیاسا شہزادہ علی اصغر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چھ ماہ کا پیاس سے ہی جب روتے ہوں گے تو حالت اتنی عجیب ہو جاتی ہوگی, جب تیر لگا ہوگا تو امام علی مقام کا اس صبر کا پیمانہ, صبر کا علم ہوگا کس لیول کے اوپر. صبر استقامت کا اس پر مظاہرہ کیا ہوگا امام علی مقام نے. ایک طرف امام علی مقام کا صبر دیکھو, دوسری طرف یزیدیوں کا ظلم دیکھو, کیا حال کیا ہے, یہ کس چیز نے ان کو یہاں تک پہنچایا. یعنی اس پر میں جتنا بیان کروں, آپ سوچئے کہ اچھا ایسی مال کی محبت, ایسی دنیا کی محبت, ایسی اقتدار کی محبت, نہ بابا نہ بابا, اپنے کو مال کی محبت نہ چاہیے, اقتدار کی محبت نہ چاہیے, اپنے کو یہ شہرت کی محبت نہ چاہیے, اپنے کو دنیا کی محبت نہ چاہیے, اتنا گرا دیتی ہے یہ. کربلا کو بات کرو تو آپ یزیدیوں کو دیکھ کر کیا کہیں گے, اتنا گرا دیتی ہے یہ, اس حد تک لے جاتی ہے یہ دنیا اور مال کی محبت, اقتدار کی محبت, مال کی حوث, اقتدار کی حوث, حکومت کی حوث, عہدوں کی حوث اس قدر گراتی ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح فرمایا ہے, اور آپ فرماتے ہی صحیح ہیں, صحیح فرمایا کہ دو بھوکے بھیڑیے بکریوں کی ریوڑ میں اتنی تباہی نہیں مچاتے جتنی تباہی مال اور شہرت کی محبت انسان کے, ایک مسلمان کے ایمان و دین میں مچاتا ہے. وہ بھی آپ سوچیں تو صحیح, کیا کل ان کے قلب کی سختی کہاں تک پہنچی. جب یہ تھوڑے رکتے تھے تو انہیں ڈرایا بھی جاتا تھا, کس چیز سے ڈر لگتا تھا, کہ مال چلا جائے گا, دنیا چلی جائے گی,
یزید یوں کر دے گا، ابن زیاد یوں کر دے گا، ارے یہ تو دیکھو تم کر کیا رہے ہو، تمہیں یزید اور ابن زیاد کو فیس کرنے کا مسئلہ تھا، یہ سوچو تم قیامت کے مصطفیٰ قریب ہو کیا منہ دکھاؤ گے صلی اللہ علیہ وسلم. یزیدیوں کو یہ ساری باتیں کہاں سمجھ میں آ رہی تھی کربلا کے میدان میں. امام علی مقام جو ایک لاسٹ ایپیسوڈ اس کو ہم کہتے ہیں کہ جب آپ ان کے سامنے تشریف لے گئے تب بھی آپ نے ان کو روکنے کی کوشش کی، حالانکہ سب شہید ہو گئے تب بھی روکنے کی کوشش کی، تو وہ بھی نہ روکے. دنیا کی محبت جب غالب آتی ہے، مال کی محبت جب غالب آتی ہے، بس یہیں ایک وفا کا ذکر کرتا ہوا اینڈ کی طرف جاؤں گا. ادھر کچھ لوگ ایسے بھی تھے، کچھ شخصیت ایسی تھی جنہوں نے وفا کی مثالیں قائم کی. 10 محرم کا جمعہ، 10 محرم 61 ہجری جمعہ، فجر کی نماز امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی زندگی پاک کی آخری نماز با جماعت فجر کی ادا کی. 10 محرم تھی. آپ کے پیچھے آپ کے رفقا تھے جو آپ کے ساتھ چلے تھے کوفہ کے لیے. آپ نے سلام پھیر کر کچھ دیر کے بعد ارشاد فرمایا، دیکھو ذرا سوچیے گا کہ امام علی مقام کی صحبت کیسی تھی. امام علی مقام فرماتے، دیکھو یہ میرے خون کے پیاسے، تمہارے نہیں، ان کو مجھ سے مسئلہ ہے، تم سے نہیں ہے، تم چلے جاؤ. اور مجھے یقین ہے یہ تمہارا تعاقب نہیں کہ تمہارے پیچھے نہیں آئے کہ تم کیوں چلے گئے، ان کو تو مجھ سے مطلب ہے نا، آپ چلے جائیں. اور مطلب آپ نے ان کو ایک راستہ بتایا. آپ سوچئے کہ یہ امام علی مقام کس چیز کی اجازت دے رہے ہیں، آپ جائیں گے تو آپ شہید کر دیے جائیں گے، آپ کے پیچھے فیملی ہے، پورا گھر ہے، پورا کنبہ ہے، اور آپ اس کے لیے چلے بھی نہیں تھے، آپ تو کوفہ کے لیے چلے. تب معاملہ ہی بدل گیا، کربلا پہنچ گئے اور جو ایک ہونا تھا قدرت میں، جو ایک منظور تھا، جو پہلے سے پتا تھا، وہ ہو ہی رہا ہے، تو آپ چلے جائیں. پتہ ہے ایک نے کیا کہا، امام آپ کس چیز کی اجازت دے رہے ہیں کہ ہم آپ کو چھوڑ کر چلے جائیں اور آپ یہاں اکیلے رہ جائیں یا آپ کو شہید کر دیں؟ آپ کے بغیر بھی کوئی جینے کا لطف ہوگا امام؟ کیا آپ کے دنیا سے جانے کے بعد بھی آپ کو لگتا ہے کہ ہم میں کوئی جینے کی تمنا ہوگی؟ ہم آپ کے بغیر جینے کا تصور نہیں رکھتے. وفا دیکھو، وفا دیکھیں. ایک نے کہا کہ آپ ہمیں جانے کی بات کر رہے ہیں، کیا جائیں، کہاں جائیں، کیا جواب دیں گے جب ہم سے پوچھا جائے گا کہ آقا کے نواسے کو ان ظالموں کے نرغے میں اکیلے چھوڑ کر آ گئے، کیا جواب دیں گے ہم؟ نہ، ہم آپ کو اکیلا نہیں چھوڑ سکتے. سب متفق تھے کہ جب تک ہم ہیں دشمن آپ تک نہیں پہنچ سکتا. آپ نے اپنی جانیں قربان کر دیں نواسہ رسول و دین اسلام کے نام پر، آپ کے جو رفقات ہیں. آج ہم بھول گئے ان کی قربانیوں کو، بات بیان کے حد تک ہے، میں بھی کر رہا ہوں، آپ بھی سن رہے ہیں، بیسیکلی ہم بھول چکے. کیونکہ جو بھولے نہیں ہوتے نا، اور جو ان چیزوں کو بڑا پریکٹیکلی لیتے ہیں، وہ کبھی دین اسلام کی خدمت سے پیچھے نہیں ہٹتے. وہ جہاں بھی رہتے ہیں اسلام و دین کی خدمت اپنا اعزاز سمجھتے ہیں، کہ یہ ہماری ہے، ہم کو اللہ پاک کی توفیق ایسی نصیب ہوئی ہے کہ ہم جہاں بھی اپنے رب کے دین کی خدمت کرتے ہیں، سنتوں کی خدمت کرتے ہیں، نماز کی دعوت دیتے ہیں، جہنم سے بچانے کی کوشش کرتے ہیں، جنت کی طرف لے جانے کی کوشش کرتے ہیں، یہ ہوتے ہیں. جب بات امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت پر ختم بھی نہیں ہوئی، جب یہ قافلہ مدینہ منورہ پہنچا تو ظاہر ہے وہاں ساری باتیں بیان ہوئی، ساری باتیں بیان ہوئی. بھائی کیا ہوا تھا، کہاں ہیں امام حسین، کہاں ہے علی اکبر؟ جب مدینے سے شعبان کے مہینے میں جب مکہ مکرمہ گئے، شعبان کے مہینے میں، تو پورا قافلہ گیا تھا نا. اور آج جب یہ مدینہ منورہ واپس آئے تو ان میں کون کون سے چہرے نہیں تھے، یہ سب سامنے تھا.
اب جب وہاں ساری باتیں ہوئی کہ یوں مکہ پاک سے کوفہ جانا ہوا، کوفے میں راستے میں یہ ہوا، ابن زیاد بن نہاد نے یوں لشکر بھیجا، یزید پلید، اور سارا جو واقعہ بیان ہوا، تو مدینہ منورہ میں کیفیت بن گئی اور یزید کے بارے میں بالکل جو تاثر قائم ہونا تھا ہوا اور ٹھیک ٹھاک ہوا، اور یزید کو پتہ بھی چل گیا. یعنی یہ امام علی مقام کی شہادت پہ بات ختم نہیں ہوئی. قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے. اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد، قربانیاں ضائع نہیں ہوتی. امام بھی علی مقام رضی اللہ تعالی عنہ جب شہید ہوئے تو آپ کی شہادت کے بعد یہ نہیں خشائید ہو گئے، نہیں، وہ جو ایک تھا کہ دین کی سربلندی. آپ سوچئے جب مدینہ منورہ یہ قافلہ پہنچا، بات اٹھی، غلط ہوا، نہیں ہونا، یزید نے ظلم کیا، ابن زیاد نے ظلم کیا، اور بہت کچھ باتیں شروع ہو گئی. یہاں تک کہ یزید نے دیکھا کہ یہاں تو میرے خلاف باقاعدہ ایک پورا ایک وہ معاملہ ہو چکا ہے. اب بدبخت یزید نے کیا کیا، یہ دیکھیں، یہ اقتدار خالی وہاں تک ختم نہیں ہوا. جہاں جہاں لگے گا کہ میرا عہدہ جا رہا ہے، میرا منصب جا رہا ہے، میری پوسٹ جا رہی ہے، میری حکومت جا رہی ہے، میرا اقتدار جا رہا ہے، یہ اندھا کر دیتا ہے یار، دلوں کو اندھا کر دیتا ہے. یہ آنکھ، بالکل آنکھ پہ پٹی آ جاتی ہے. یہ اس بدبخت نے لشکر بھیجا کہاں؟ مدینہ منورہ. اور مدینہ منورہ پر اس کے لشکر نے چڑھائی کی اور وہاں پر شہادتیں ہوئی. اور اس بدبخت یزید پلید کے لشکر نے آقا کی مسجد نبوی شریف میں گھوڑے باندھے، مسجد مبارک کی بے حرمتی ہوئی، جہاں آج ایک مسلمان اونچی آواز سے بات نہیں کرتا، سانس اونچی آواز سے لینے میں بھی وہ ڈرتا ہے کہ آقا کا مدینہ ہے، آقا جلوہ فرمایا ہے، آقا کا روزہ ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالی عنہ زبردست تابعی بزرگ ہیں، وہ ان دنوں مسجد نبی شریف میں، باقاعدہ ان کی روایتیں ملتی ہیں، میں نے پڑھی ان کی روایتیں، ان کی روایتیں ملتی ہیں کہ کتنے دنوں تک مسجد نبوی شریف کے اندر نہ نماز ہوئی، نہ جماعت ہوئی، کوئی نہ آتا، نہ نماز ہوئی، نہ جماعت ہوئی، کون آتا مسجد نبوی شریف؟ نے بے حرمتی کی ہوئی تھی، تقدس پامال کیا ہوا تھا. اور ان دنوں میں کیا ہوا؟ حضرت سعید بن مسیب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، میں پانچ چھ نمازوں کے وقت مصطفیٰ کریم کی مزار شریف سے اذان کی آواز سنا کرتا تھا اور آپ وہاں نماز پڑھتے تھے. آپ نے اپنی کیفیت ایسی بنائی ہوئی تھی کہ آپ کو انہوں نے نوٹس نہیں کیا. اور جب یہ چلے گئے اور جب لوگ مسجد میں آنا شروع ہوئے تو آپ فرماتے پھر مزار فائض الانوار سے اذان کی آواز آنا بند ہو گئی. تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، تو زندہ ہے واللہ، میری چشم عالم سے چپ جانے والے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے مزار شریف سے اذان کی آواز آتی تھی. اس کے بعد یہاں تک بس نہیں کیا، اس کے لشکر نے چڑھائی کی مکہ مکرمہ کی طرف. اس بدبخت کی حرکتوں کی وجہ سے کعبہ شریف کا غلاف جل گیا، مدینہ پاک کی بے حرمتی، اب مسجد الحرام اور کعبہ مشرفہ کی بے حرمتی. یعنی بالکل کہتے شرم نبی خوف خدا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. اور اسی کے دوران پتا چلا کہ یزید بدبخت مر بھی گیا. یعنی ظلم چل رہا ہے، اب سوچو اس کو موت جب آئی ہے تو اس کا اقتدار جو تھا یہ کس کیفیت میں تھا. یزید پلید کے انجام نے جہاں قیامت تک کے مسلمانوں کو، قیامت تک کے لوگوں کو یہ بتا دیا کہ ظلم کا انجام دیکھو، اقتدار کی محبت، مال کی محبت،
منصب کی محبت، عہدے کی محبت، یہ ساری محبتیں، پورا یزیدی لشکر کو آپ سامنے رکھو، یہ کہاں لے کے بندے کو کھڑا کر دیتی ہے، اور دین کی محبت کہاں لے جاتی ہے؟ تلاوت ہو، عبادت ہو تو ایسی ہو، تلاوت ہو تو ایسی ہو، سر شبیر تو نیزے پہ بھی قرآن سناتا ہے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سر مبارک نیزے پہ بھی قرآن کی تلاوت کر رہا ہے، کہ جو اللہ کی راہ میں قتل ہو جاتے انہیں مردہ نہ کہو، بلکہ وہ زندہ ہیں مگر تمہیں شعور نہیں ہے نا، ولا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات بل احیاء ولکن لا تشعرون، بلکہ وہ زندہ ہیں مگر تمہیں شعور نہیں. اللہ پاک امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت جو ہوئی، اور جو مقصد آپ نے ہم تک پہنچایا، اس مقصد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمایا، ہماری سستیاں ہماری غفلتیں دور ہوں، ہم سچی اور صحیح معنوں میں معنی میں حسینی بن کر جئیں، اور حسینیت کسے کہتے ہیں یہ ہمیں یہاں سمجھ آتی ہے، ڈٹے رہنا، جمے رہنا، اصول پر قائم رہنا، استقامت، صبر، نماز، عبادت، نیکی کی دعوت، تبلیغ دین، بہت کچھ اس میں ان معنات موجود ہیں. اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، الحمدللہ رب العالمین، ہم فلسفہ کربلا، درس کربلا، مقصد کربلا، عنوان کربلا پر نگران شورا دامت برکات العالیہ کے مدنی پھول لے رہے تھے، آپ کی پیاری باتیں سن رہے تھے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ ہم مسلمان ہیں، اور مسلمان کے لیے اس کا سب سے قیمتی سرمایہ اس کا ایمان ہے، اور ایمان کی حفاظت کے کئی اسباب علماء نے بیان فرمائے ہیں. ان میں ایک بہترین سبب کسی پیر کامل کے ہاتھ میں ہاتھ دے دینا ہے، کہ پیر کامل کے ہاتھ میں ہاتھ دے دینے سے دنیا اور آخرت کی خیر و بھلائی اور دنیا اور آخرت کی کامیابی و کامرانی ملتی ہے. الحمدللہ رب العالمین، ہم خوش قسمت ہیں کہ سیدنا امام پاک، امام حمام، امام حسین رضی اللہ عنہ کا ذکر خیر سن رہے ہیں، اور قادری عطاری سلسلہ در حقیقت مولا کائنات مولا مشکل کشا شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم اور آپ کے بعد آپ کی خلافت حضرت سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کی جانب، اور پھر امام زین العابدین کی جانب، اور اس طرح سے ائمہ اہل بیت سے پیران پیر روشن ضمیر قطب ربانی، غوث سمدانی، پیر لاسانی، قندیل نورانی، شہباز لامکانی، حضرت سیدنا الشیخ عبد القادر جیلانی، الحسنی والحسینی رضی اللہ عنہ کی جانب بڑھی، اور پھر سرکار غوث پاک سے ہمارے آقا اعلیٰ حضرت عظیم البرکت مولانا شاہ امام احمد رضا خان تک، اور امام احمد رضا خان کے ذریعے شیخ کامل، شیخ طریقت، امیر اہل سنت دامت برکات العالیہ کا یہ سلسلہ ہوا. اور قبلہ نگران شورا کو اس بات کی اجازت تھی کہ وہ جسے چاہیں امیر اہل سنت کے ذریعے غوث پاک کے سلسلے میں داخل کریں. ایک بہترین موقع ہے، آئیے جب مقصد کربلا سنا ہے تو اسی حسینی قافلے سے وابستہ ہو کر اپنی تمام تر اسپریچول چین کو طریقت کے اعتبار سے بھی ان پاک بارگاہوں سے وابستہ کر کے دنیا اور آخرت کی خیر و بھلائی طلب کرتے ہیں. میں قبلہ نگران شورا کی جناب عرض کروں گا کہ جتنے حاضرین یہاں پر موجود ہیں اور مدنی چینل پر ناظرین و ناظرات ہیں، ہم سب کو توبہ بھی کروا دیں اور شیخ طریقت کے ذریعے غوث پاک کے سلسلے میں داخل بھی فرما دیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. توبہ کرتا ہوں میں اپنے تمام پچھلے گناہوں سے، اور آئندہ اللہ و رسول کی نافرمانی نہیں کروں گا.
بد مذہبوں اور برے لوگوں کی صحبت سے بچتا رہوں گا. نماز روزے کی پابندی کرتا رہوں گا. والدین کی نافرمانی، جھوٹ، غیبت، چگلی، وعدہ خلافی وغیرہ وغیرہ گناہ نہیں کروں گا. مرید ہوتا ہوں میں آپ کے ذریعے امیر اہل سنت کا، اور ان کے ذریعے سرکار بغداد حضور غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کا. یا اللہ پاک مجھے جناب غوث اعظم کے غلاموں میں قبول فرما، اور کل قیامت میں غوث پاک کے غلاموں میں اٹھا، اور سلسلہ قادریہ، رضویہ، عطاریہ کی برکتیں عطا فرما. آمین. بجائے خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. یا رب کریم، یا ارحم الراحمین، یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا ربنا یا اللہ یا رحمان یا رحیم. جز اللہ عنا محمد ما هو اهل. یا اللہ پاک پیارے حبیب کا واسطہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہماری ہمارے ماں باپ کی ساری امت کی بخشش فرما، نیک بنا، متقی بنا، پرہیزگار بنا، سچا پکا عاشق رسول بنا، فیضان صحابہ اور اہل بیت سے مالا مال کر دے. یا رب کریم ہم سب کے گناہوں کو بخش دے، ہمارے ماں باپ کی بخشش فرما، ہمارے بیوی بچوں کی بخشش فرما، آس پڑوس، رشتہ دار، دوست احباب سب کو بخش دے اللہ پاک. امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کے فیضان سے مالا مال فرما. یا اللہ پاک شہید کربلا، شہدائے کربلا، اسیران کربلا کا صدقہ ہمیں عطا فرما. ہمارے گھر کی، ہمارے معاشرے میں جو عورتیں ہیں، اللہ ان سب کو کربلا میں موجود پردہ نشین خواتین کے پردے کا فیضان عطا فرما دے. یا رب کریم ہمیں بھی دین پر استقامت دے، دینی اصولوں پر پابندی کے ساتھ عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، صبر عطا فرما، قناعت عطا فرما، دین کی خدمت کے لیے ہم سب کو قبول فرما لے. یا اللہ پاک دنیا کی محبت سے بچا، مال کی محبت سے بچا، شہرت و منصب اور عہدے کی محبت سے بچا، دنیا اور آخرت کی ذلت و رسوائی سے بچا، زوال نعمت سے ہماری حفاظت فرما. یا اللہ پاک فتنوں کا دور ہے، ہمارا ایمان سلامت رکھ، ایمان سلامت رکھ، ہم سب کے دین، ایمان، جان، مال، عزت، آبرو، گھر بار، کاروبار، اس کے حلال، اہل و عیال، نسبتیں سب کی حفاظت فرما، سب میں برکتیں بھی عطا فرما. امیر اہل سنت، علماء، مشائخ اہل سنت کا سایہ ہمارے سروں پر دراز فرما دے. کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کر دے پوری عرض ہر بے کس و مجبور کی. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما صلی اللہ علی النبی الامی و علی صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ و سلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ سبحان ربک رب العزۃ عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. آج رات کو انشاءاللہ کراچی مدارس المدینہ کے جو بچے ہیں ان میں تقسیم اسناد کا سلسلہ ہے، تو بڑا ہی خوبصورت اور آنکھوں کو ٹھنڈا کرنے والا، دلوں کو راحت دینے والا انشاءاللہ سلسلہ ہوگا جب آپ ان بچوں کو دیکھیں گے اور دیگر اسلامی بھائیوں کو دیکھیں گے فیضان مدینہ میں. انشاءاللہ میرا بیان بھی ہے تقریباً رات 10 بجے کے آس پاس، تو قرآن کے فیضان کو دیکھ کر انشاءاللہ آنکھیں ٹھنڈی ہوں گی. تو جو ہو سکے فیضان مدینہ تشریف لائیں، مدنی چینل پر براہ راست بھی اس پروگرام کو دیکھا جا سکے گا. مدنی چینل کے ناظرین دیگر پروگرام دیکھیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم. میں مبلغ بنوں سنتوں کا،
خوب چرچا کروں سنتوں کا، ہو کرم بحر خاکے